ہر جمعرات کو اجتماع ہوتا ہے ہمارا فیضان مدینہ میں۔ یونیورسٹی آف ٹورنٹو کے جو سائنٹسٹ ہیں انہوں نے کہا کہ جب انسان کی سانس لینے میں اس کو پرابلم ہو، اس کی ناک بند ہو تو اسے خراٹے بہت آتے ہیں، تیز آواز سے خراٹے لے گا، سانس لینے میں پریشانی ہو۔ امیر اہل سنت نے 15 طبی علاج کے اندر جو ہے وہ نقل فرمایا کہ 7 پتے نیم کے درخت کے اگر وہ پانی میں جوش دے کے اس پہ نمک ڈال کر ناک میں پانی چڑھائیں، ناک میں پانی ناک صاف کریں تو چند دن کرنے سے جو ہے وہ ناک کھل جاتی ہے، اس سے خراٹوں کی آواز میں بھی کمی آ جاتی ہے۔ پھر ایک طبی نسخہ جو ہے وہ 15 طبی علاج میں بھی لکھا کہ اگر کسی کی ناک سے خون آنے لگے، بعض اوقات بچوں کی ناک میں خون آنے لگتا ہے یا کبھی بڑوں کی ناک میں گرمی کی وجہ سے ناک میں خون بہنے لگتی ہے، جسے کہتے ہیں کھل گئی، آپ فرماتے ہیں کہ ڈراپر میں اگر لیمبو کے رس کو جو ہے وہ لے لیں اور اس کے چند قطرے ناک میں ٹپکا دیں تو ناک سے خون آنا بند ہو جائے گا۔ تو مدنی مذاکرے میں جب شرکت کرتے ہیں نا تو کچھ طبی معاملات جو ہے وہ امیر سنت کے الحمدللہ میں دیکھنے کو ملتے ہیں، سیکھنے کو ملتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے شہزاد حضور بھی یہاں تشریف لائے ہیں۔ آنے والے سیٹرڈے کو تو ہماری بڑی خوش نصیبی کا جانشین ہے امیر اہل سنت، خلیفہ ہے امیر اہل سنت، انشاءاللہ تعالیٰ بنفس لطیف اس مدنی مذاکرے میں شرکت فرمائیں گے۔ سبھی صاحب آج نیت کر لیں، مدنی مذاکرے میں شرکت کریں گے، کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔